جس کو آقا کی دید ہوتی ہے, جس کو آقا کی دید ہوتی ہے, اس پہ قربان عید ہوتی ہے, اس پہ قربان عید ہوتی ہے. عید تجھ کو مبارک ایسا ایم, عید تجھ کو مبارک ایسا ایم, روزہ داروں کی عید ہوتی ہے, روزہ داروں کی عید ہوتی ہے. جس کو آقا مدینے بلوائے, جس کو آقا مدینے بلوائے, اس مسلمان کی عید ہوتی ہے, اس مسلمان کی عید ہوتی ہے. روزہ داروں کے واسطے واللہ, مغفرت کی نوید ہوتی ہے, مغفرت کی نوید ہوتی ہے. عید کے دن عمر یہ رو رو کر, عید کے دن عمر یہ رو رو کر, بولنے کو کی عید ہوتی ہے, عید ہوتی ہے.
رحمت مزید ہوتی ہے، وعد رمضان عید ہوتی ہے، حق کی رحمت مزید ہوتی ہے، روزہ خوروں کے حق میں بھی سن لو، روزہ خوروں روزہ خورو روزہ خورو کے حق میں بھی سنو،